पुलह साहिबा दो हिस्से इसके, एक तो पी टी आई के वोटर्स को ट्रैक कर रहे हैं ये बता के डरा के कि नवाज शरीफ जो है वो तो पता नहीं क्या कर देंगे आके। देखिए पहली बात ये कामरान शाहिद साहब, ये तो इलेक्शन एक हो रहा है और ज़ाहिर है इलेक्शन में जो है वो एक दूसरे को हम फूलों के हार पहना दें तो फिर तो हम सब एक ही पार्टी बन जाएं, लेकिन इसके अलावा इलेक्शन में ये भी नहीं होना चाहिए कि अपने मुखालिफ को जो है वो उसको तज़लील की जाए जो इमरान खान साहब करते रहे। अब चूँकि हमने बहुत अरसे तक इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ इकट्ठे एक साइड पर होकर लड़ा है तो शायद ये आपको थोड़ा अजीब लग रहा है, लेकिन देखिए बात यह है कि चाहे पीटीआई का वोटर हो या कोई भी हो, हर पाकिस्तानी से वोट मांगना किसी भी कैंडिडेट का हक है, किसी भी पार्टी का हक है। और अगर वो मांग रहे हैं वोट, ज़ाहिर है पीटीआई के वर्कर्स इस वक्त, वोटर्स इस वक्त सख्त मखमसे का शिकार हैं, वो किसको वोट दें किसको वोट ना दें, उनके यहाँ तो बिल्कुल ही एक। तो मैं सही समझा ना आपकी स्ट्रेटजी ये है कि चाहे नवाज शरीफ को क्रिटिसाइज किया जाए, उनको पेंट किया जाए कि वो इंतकाम लेंगे, आप पीटीआई का वोट लेना चाहते हैं। मैं ये नहीं कह रहा वो नाजायज बात है, हर पाकिस्तानी का वोट मांगने का हक रखते हैं। पीटीआई का तो नाम अगर कोई बिल्कुल देखिए ना, एक पार्टी है जो इस वक्त जिसका बिल्कुल कुछ समझ नहीं वारिस नहीं है इस वक्त, तो जाहिर है उन्होंने किसी को तो वोट करना है, या तो वो सब घर बैठ जाएं। ये स्ट्रैटेजी की बात मुझे इल्म नहीं है कि स्ट्रैटेजी है कि नहीं, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि मुझे लगता है स्ट्रैटेजी अच्छी बात है, पाकिस्तानी से वोट मांगना चाहिए। दूसरी बात ये है, उसमें एक सवाल और है, एक मिनट, बिलावल भुट्टो के इख्तियार में भी होगा ये कि वो जो रिलीफ की बात कर रहे हैं पीटीआई के लोगों को कि छूट जाएंगे और कारकुनों पे ये नहीं होगा, ये तो बड़े एंटी स्टेट मुकदमे बने हुए पीटीआई वालों पे, तो ये सिर्फ पॉलिटिकल जज्बात से खेलना ना हो तहरीक इंसाफ के वोटर्स से। नहीं कहा जितने लोग किसी एंटी स्टेट एक्टिविटी में उसको कोई ओन नहीं करेंगे, ना हम ओन करेंगे, ना बिलावल साहब ओन कर सकते हैं, ना 9 मई का कोई भी मुजरिम जो है वो किसी भी हमारी पार्टी की सफ़ में उसके लिए जगह नहीं। लेकिन देखिए बात यह है कि जो मियाँ साहब की पहले दिन से ज़ाती तौर पे मैं मियाँ साहब की एज ए लीडर बड़ी इज़्ज़त करती हूँ, वो इस मुल्क के बड़े लीडर हैं, इसमें कोई शक नहीं, वो रुतबार हैं, लेकिन उनके सियासी फ़ैसलों पे तनकीद करना हमारा हक है, ज़ातियात पे तनकीद करना हमारा हक नहीं है। जैसे इमरान खान साहब ने जो इस मुल्क की सियासत में जो वो ज़बान इस्तेमाल की, किसी की पगड़ी ना सलामत छोड़ी, उसमें और इस सियासत में बिलावल साहब की बहुत फ़र्क है। नहीं, मैं कंपैरिजन ड्रॉ कर ही नहीं रहा। नहीं, लेकिन मैं आपसे ये कह रही हूँ कि मियाँ साहब की अपनी गुफ्तगू आप सुने पहले दिन से, हो सकता है आपको क्यों लगता है कि नवाज शरीफ जो है वो अभी भी इतना ज़्यादा, देखे ना जो एनालिसिस किया है बिलावल साहब ने, चले तहरीक इंसाफ की बात तो हो गई कि जी इनको नहीं छोड़ेंगे, कि नवाज शरीफ इनको नहीं छोड़ेंगे इक़्तिदार में आके, ये जिनको लेके आए यानी कि एस्टैब्लिशमेंट उनको नहीं छोड़ेंगे, जजों को नहीं छोड़ेंगे, ये सिर्फ पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए कहा है, क्योंकि वाकई आप बिलीव करते हैं कि नवाज शरीफ एक फ़िरौन बन के आ रहे हैं। मतलब कि वो जो अगर बिलावल साहब की अगर मैं बात सुन लूँ और उसको मैं बिलीव करूँ उसके ऊपर बनोवन, तो वो तो एक इंतकाम और एक उस फ़िरौनियत के ऊपर मबनी होने की बात ये है। कोई भी पाकिस्तानी जिसने मियाँ साहब की पहले दिन से स्पीचेस सुन, जब से उनका सफ़र शुरू, उन्होंने यही बात की कि मेरे साथ, आज भी उन्होंने यही बात की कि मेरे साथ जो हुआ उसको वो रिपीट करते हैं। और मैं ये समझ सकती हूँ कि शायद उनके दिल पे इतने गहरे ज़ख्म लगे हुए हैं उस वक़्त के कि वो उसको भुला नहीं पा रहे हैं। हालांकि इससे बड़े बड़े ज़ख्म दूसरों ने भी उठाए हैं, ख़ुद बिलावल साहब ने अपनी वालदा खोई हैं और क्या कुछ नहीं खोए। इस मुल्क में जो भी इधर आता है उसका बहुत कुछ जो है दाव पे लग जाता है इस खेल में। लेकिन अब बात यह है कि जो एक लीडर होता है वो आम इंसान से थोड़ा मुख्तलिफ होता है, उसको अपने ज़ाती इंतकाम को भूल जाना पड़ता है और वो कई चीज़ें पी लेते हैं। आप कह रहे हैं नवाज शरीफ साहब नहीं भूलेंगे, हम नहीं कह रहे हैं, वो खुद कह रहे हैं। बिलावल साहब ने रिपीट किया, वो हर दफ़ा यही बात करते हैं कि जो उनके साथ हुआ, वो जिसने लड़ना है भाई, आगे उन्होंने फिर लड़ना है। देखिए ना, बात यह है कि ज़ाहिर है उनके दिल में जो खलिश है जिसने किया उससे पूछते नहीं। मैं तो डर गया, यकीन करें, मैं आमिर भाई डरने का मुकाम है। आमिर भाई मैं तो डर गया बिलावल भुट्टो साहब की कैंपेन देख के। एक तो इस लिहाज से कि चले वो तो ठीक है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स को इस वक्त एक सहारा चाहिए, तो अब बिलावल साहब ने एक बड़ी पॉलिटिकल वो की है, स्ट्रेटजी खेली है कि वो उनको कह रहे हैं कि जनाब आप हमें वोट दें, हम आपको जो है कम से कम सियासी तौर पे हरासमेंट नहीं होने देंगे और ये इंतकाम नहीं होगा, आपके साथ ज्यादती नहीं होगी। दूसरी तरफ जो नवाज शरीफ साहब का इमेज पेंट किया है बिलावल ने, वो तो एक बड़ा ही फ़िरौन का इमेज है कि एक शख्स है जो कि एक फ़िरौन और गुस्से का देवता बन के आ रहा है और उसने दोबारा आके तमाम चीज़ों टकरा जाना, तहस नहस कर देना, छोड़ा किसी को नहीं उसने। वो उसमें बुग़्ज़ भी है, उसमें इंतकाम भी है, उसने लड़ना भी है, ना सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से, ना सिर्फ बाकियों से, सबसे कुछ नहीं छोड़ना उन्होंने।
ڈرا دیا بلاول نے مجھے تو بھائی. ویسے جو بلاول صاحب نے چیزیں چھوڑی تھی وہ آپ نے پوری کر دی. کمال تجزیہ ہے. پلوشہ صاحبہ نے بڑا اچھا فکرہ کہا کہ مخالف کی تذلیل نہ کریں, لیکن جو بلاول صاحب گفتگو کر رہے ہیں وہ اسی کے زمرے میں بھی آئے گی. شائستگی کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اپنا پروگرام پیش کریں. ماضی میں کیا وہ محترمہ بے نظیر بھٹو کو بھول سکتے ہیں؟ وہ ذوالفقار علی بھٹو کو بھول سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں. وہ ووٹ بھی انہی کے نام پہ مانگتے ہیں. یہ ہر پارٹی کا ہے. ایک نواز شریف ہے جو موجود ہے, وہ اپنی کارکردگی بھی بتا رہا ہے اور وہ بتا رہا ہے کہ میرے ساتھ کیا ہوا. کیوں نہ کرے جی وہ بات؟ آپ کے خیال میں یہ بات کرنا کون سی معیوب ہے؟ اور اس نے کون سے انتقام کی بات کی ہے؟ مجھے بتا دیں عوام کے لیے کون سے انتقام کی بات کی ہے؟ بلاول بھٹو کی 12 مئی کی ذرا تقریر چلا دیں جو پی ٹی آئی پہ انہوں نے کی تھی 9 مئی کے حوالے سے. ساری باتیں آپ کو پوری لگ جائیں گی کہ وہ کیا. یہ ہے اصل میں سیاست اور راجنیتی کا کھیل. یہ ہے کہ اپنے مخالف کو کتنا گندا کر سکتے ہو اور وہاں سے کتنے ووٹ لے سکتے ہو. بلاول صاحب ایک سانس میں کہتے ہیں کہ ہم حکومت بنائیں گے لیکن آزاد ہم ملائیں گے. آزاد کس کو ملائیں گے؟ ایک تو پی ٹی آئی کے لوگ بہت بڑی تعداد میں آزاد کھڑے ہیں, ظاہر ہے کہ ان کو لینے کی کوشش کریں گے. اپنے کتنے لائیں گے؟ یہ آزاد کتنے جیتیں گے؟ کوشش وہی ہے کہ پی ٹی آئی کے ووٹر کو راغب کیا جائے. انہیں ڈراو ہو رہے ہیں کہ جناب پتہ نہیں نواز شریف کیا کر دے گا. نواز شریف وہ شخص ہے جس پہ دھرنے ہوئے, جسے پتہ تھا 2014 میں اس نے پوری پیپلز پارٹی, اس نے جے یو آئی, تمام لوگوں کو اپنے ساتھ پارلیمنٹ میں بٹھایا اور آخری دن تک اپوزیشن میں ہونے کے باوجود سب کو ساتھ لے کے چلا. میرے خیال میں اس سے زیادہ جو سیاسی طور پہ لوگوں کو ساتھ لینے کی روایت نواز شریف نے سامنے رکھی ہے کسی نے اتنی لمبی نہیں کی. پھر شہباز شریف کے ساتھ تو یہ ساتھ بیٹھے تھے. اب وہ سیاست ہے ہی یہی کھیل کہ جس عامر صاحب نے ایک بات بتائیں آپ نے جو بات کی آپ ہمیں پانی دو آزاد ممبرز والی, آپ یہ بات صحیح کہہ رہے ہیں, یہ آپ نے بڑے اچھی طرح اشارہ کرایا. تو ایسا بھی ہو سکتا ہے جس طرح کہ یعنی کہ جس طرح 2008 میں ایک انڈرسٹینڈنگ تھی کہ پیپلز پارٹی ہی پرائم منسٹر بنے گی, خواہ سیٹیں جیسی بھی ہیں جیسی نہیں ہیں. نواز شریف صاحب بھی مان گئے تھے اس بارے میں, انڈرسٹوڈ تھا, اناؤنسمنٹ ہو گئی کہ ہاں جی ان کا ہوگا پرائم منسٹر اور پنجاب ان کے پاس ہوگا. آپ کو لگتا ہے اس وقت اس طرح کی کوئی انڈرسٹینڈنگ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این میں نہیں ہے, اور پی ایم ایل این اپنے بل بوتے پہ اور پیپلز پارٹی اپنے پلس آزاد پی ٹی آئی کے لوگوں کے بل بوتے کے اوپر کمپیننگ کر رہی ہے, تو جوڑ توڑ بہت ہوگا الیکشن کے بعد اگر اس کے اندر زیادہ آزاد مل گئے زرداری صاحب کو بائی ہک اور بائی کروک اور وچ ایور وے, تو پیپلز پارٹی بھی اس پوزیشن میں ہوگی کہ وہ حکومت بنا سکے وفاق میں. ایسا ہے سر؟ دیکھیں کامران صاحب, حکومت بنانے کا اور اس کے بنانے کے دعویٰ کرنے کا کسی کا بھی حق ہے. وہ بلاول ہوں, وہ نواز شریف ہوں, وہ عمران خان ہو اور ان کی پارٹی ہو, مولانا فضل الرحمان ہو, وہ مطلب کس کا حق نہیں ہے کہ جماعت اسلامی کے کتنے کینڈیڈیٹ ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں ہم اقتدار میں آ کے کیا کیا کریں گے. آپ اور ہم کون ہوتے ہیں جو اقتدار کے لیے سیاست میں آگے ہیں الیکشن لڑنے والے, وہ رزلٹ لائیں اور پرائم منسٹر بنا لیں. اب آپ آ جائیں کہ اس کے اوپر 2008 میں کیا تھا, 2013 میں کیا ہوا, 2008 چھوڑ دیں. آج آپ کو کیا لگتا ہے؟ میں لمبا نہیں جا رہا, میں نے صرف نام لیا ہے کہ وہاں پہ کیا تھا. آج آپ کے سوال کے حساب سے آج جو الیکشن ہو رہا ہے نا, اس میں بظاہر پی ایم ایل این بہت آگے ہے, اور بلاول بھٹو کیا کہہ رہے ہیں کہ میں آزاد لوگوں کو ملاؤں گا. آپ اور ہم سب جانتے ہیں آزاد لوگوں نے ایک اشارے پہ بھاگنا ہے, اور دوسرا وہ جائیں گے وہاں جہاں اقتدار جا رہا ہے. پنجاب میں کون جا رہا ہے؟ پنجاب کے پچھلی دفعہ پابندی تھی کہ آزاد صرف پی ٹی آئی. وہ والے آزاد تھوڑی ہے, یہ تو دیکھیں تحریک انصاف کے کوئی بیرسٹر اکرم راجہ ہیں, وہ تو اشاروں پہ نہیں چلیں گے نا سر. اس پہ تو کامران صاحب بحث ہو سکتی ہے نا. تحریک انصاف کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ جیتیں گے تو آزاد ہوں گے, وہ پی ٹی آئی کے نہیں ہوں گے. یہ بالکل کلیئر بات ہے. اس کے بعد ان کی مرضی ہوگی کہ وہ کہاں پہ کس پارٹی کو جوائن کریں گے, اور وہ آزاد بھی رہ سکتے ہیں. ہاں جی مجھے پتا ہے, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جوڑ توڑ لگے گا, آپ فائدہ دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے سر, آپ کا یہ پوائنٹ آ گیا. اور آپ کے نزدیک ایک منٹ میں ذرا اپنا پی ایم ایل این آگے جا چکی ہے, پورا کر لینے. جی بتائیں سر, عامر بھائی بتائیں. نہیں میرا نہیں, ایک منٹ. جو الیکشن ہونے جا رہا ہے اس کا رزلٹ 8 فروری کو آئے گا, اور سوائے ایک پی ٹی آئی کے باقی سب کو آزادی ہے. آج بھی آزادی ہے, بعد میں بھی آزادی ہوگی. اور آپ کے بہت اچھے دوست ہیں فیصل واوڈا, وہ کل کیا کہہ رہے تھے, مجھے زرداری صاحب کہاں نظر آ رہے ہیں, ایوان صدر میں. تو میں نے آپ کے پروگرام میں بھی اور ہر جگہ یہ بات کہی, جس دن پی ڈی ایم نے بیٹھ کے پلس پیپلز پارٹی نے مردم شماری کا فیصلہ کیا, جسے آج آرمی چیف نے بھی اشارہ کیا ہے کہ مردم شماری اور حلقہ بندیوں کی آئینی ضرورت جب کر دی تو پھر نگران حکومت تو لمبی چلے گی. تو جب یہ فیصلے کر کے جا رہے تھے 4 مہینے آگے جائے گی, اور پھر فیصل کنڈی نے 17 اگست کو یہ کیا کہ جی 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے. عامر بھائی دوبارہ الیکشن پہ آ جاتے ہیں, آپ کا پوائنٹ آ گیا. یہ سب کھلا کھیلیں گے, ان کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے, یہ مل کے حکومتیں بنائیں گے. اور آپ مل کے حکومتیں بنائیں گے. اچھا جی, اب اطہر بھائی آپ کے لیے
کچھ چیدہ سوالات ہیں، اس کے بعد ڈیٹیل بھی بات کر لیں گے۔ شروع میں نے ایک بات کہی تھی کہ آپ کو یہ دوبارہ پرانا پاکستان نظر آ رہا ہے جس کے اندر پی ایم ایل این ورسز پیپلز پارٹی ایک دوسرے کے خلاف تھے، لیکن اب کی دفعہ کیونکہ کٹھے اتنے بیٹھ چکے ہیں پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں یا عمران خان کی مخالفت میں، تو مخالفت بھی ایک دوسرے کی، میں اگر ذاتی رائے دوں تو مجھے لگ نہیں رہا، مجھے لگ رہا ہے جینون مخالفت نہیں لگ رہی، اور عوام کو بھی نہیں لگ رہی ہوگی۔